ناظرین آپ کو اہم خبر بتا دیں، شریف خاندان کے خلاف ایون فیلڈ ریفرنس کی سماعت فاضل جج کی ناساز طبیعت کے باعث 9 اپریل تک ملتوی کر دی گئی ہے۔ اسلام آباد کے احتساب عدالت میں ایون فیلڈ ریفرنس میں تینوں نامزد ملزمان سابق وزیر اعظم نواز شریف، ان کی صاحبزادی مریم نواز اور داماد کیپٹن ریٹائرڈ صفدر پیش ہوئے ہیں۔ نواز شریف کے وکیل خواجہ حارث اور جے آئی ٹی سربراہ واجد ضیاء بھی عدالت میں پیش ہوئے ہیں۔ تاہم فاضل جج محمد بشیر کی ناساز طبیعت کے باعث سماعت 9 اپریل تک کے لیے ملتوی کر دی گئی ہے۔ یاد رہے وکیل صفائی خواجہ حارث کو آج مسلسل 8ویں سماعت پر واجد ضیاء پر جرح کرنا تھی، جبکہ اس سے قبل جے آئی ٹی سربراہ مسلسل 6 سماعتوں کے دوران اپنا بیان ریکارڈ کرا چکے ہیں۔ خواجہ حارث کی جرح مکمل ہونے کے بعد مریم نواز اور کیپٹن ریٹائرڈ محمد صفدر کے وکیل امجد پرویز جرح شروع کریں گے۔